नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिल करीम आक़िबतुल लिलमुत्तक़ीन खातिमुन नबीयीन सय्यिदुल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं मेरी तमाम बहनें? सब खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि हम बहनें यहाँ पर आज इस क्लास में मौजूद हैं जहाँ पर हम अल्लाह की किताब को सीखने की कोशिश कर रहे हैं और अल्लाह से यही दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला हम सबको इन क्लासेस में यूं ही जोड़े रखे, बनाए रखे, हमेशा हमारे वक्तों में बरकत डाले, हमें हम सबको सेहत और आफियत दे। तो जैसे कि आपको पता है आज का दिन जो है हम आ, जो बेसिक सूराज है हमारे 30th पारा के अंदर उनको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हम ये इन सूरों के सहारे हम अपनी नमाजों का अदा करते हैं, तो नमाजों में जब हम कोई सूरा पढ़ते हैं तो उस उन सूरों को हम समझते नहीं हैं। हम क्या पढ़ रहे हैं, कैसे पढ़ रहे हैं, कोई तजवीद रूल है भी कि नहीं उन सूरों को पढ़ने में, कुछ भी नहीं, सब गायब रहता है। यानी हम जो जैसे आता है, जैसे बनता है, वैसे सूरों को पढ़ते हैं। तो मैं कोशिश कर रही हूँ आज के दिन जो भी 30th पारा के अंदर सूरे हैं, छोटे छोटे सूरे, जिनके सहारे से हम अपनी नमाजों को कंप्लीट करते हैं, तो अगर सूरे ही गलत होंगे तो नमाजें कैसे सही हो सकती हैं। तो मैं चाहती हूँ कि हम सूरों को समझें, उनके मफहूम को समझें, उनके मानों को समझें और समझ कर हम अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने नमाजों में इन सूरों को अदा करें। तो इससे क्या होगा कि हमारी नमाजों में खुशू खुजू आ जाएगा। यू नो अदरवाइज हम क्या पढ़ते हैं, क्यों पढ़ते हैं, कोई फीलिंग्स नहीं है हमारे अंदर, क्योंकि माने नहीं पता होते हैं क्या पढ़ रही हूँ अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने। कहते हैं ना कि नमाज में जब हम पढ़ते हैं जो कुछ भी, तो अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने पढ़ रहे होते हैं, यानी अल्लाह सुब्हाना ताला से हम बात कर रहे होते हैं। यानी कहते हैं हदीस के मुताबिक कि नमाज मेराजुल मोमिन है, यानी मेराज है। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज नसीब हुई, अल्लाह सुब्हाना ताला उन्होंने 7वें आसमान पर ले जाकर वहां पर हम कलामी हुई थी अल्लाह सुब्हाना ताला की नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हम लोगों के लिए, अल्लाह के बंदों के लिए नमाज में हम जो कुछ पढ़ते हैं ये भी हम कलामी है अपने रब के साथ। तो कहते हैं एक हदीस के मुताबिक ये मेराजुल मोमिन है। इन मोमिनों के लिए नमाज में जो कुछ पढ़ा जाता है ये मेराज है। हम हम कलामी करते हैं अपने रब के साथ। तो अगर हमें बात समझ ही नहीं आती तो फिर उस बात के अंदर वो क्या बोलते हैं, फीलिंग्स कैसे होंगी, वो प्यार, वो मोहब्बत, वो कहाँ से आएगा। तो अगर कोई चीज हम समझ कर पढ़ते हैं तो नेचुरली उसके अंदर वो फीलिंग्स हमारे पनपेंगे, वो फीलिंग्स उभर आएंगे हमारे, कि हम अल्लाह सुब्हाना ताला को क्या कह रहे हैं और क्या कहना चाहते हैं। तो इसलिए मेरी कोशिश है आज के दिन कि इन सूरों को पढ़ के पहला तो पढ़ना सीखना है, तजवीद के साथ सूरे को कैसे पढ़ें, फिर उसका मीनिंग को समझकर उसके मफहूम को भी समझना है। तो ये पूरा मैं एक ही दिन में कंप्लीशन करने की कोशिश करती हूँ। तो आइए चलते हैं। आज का ये जो सूरा है मैंने जो लाई हूँ, क्योंकि लास्ट जो सूरा हमारा हुआ था वो सूरे आदियात था, और आज का जो सूरा है ये सूरा जिलजाल है। जिलजाल यानी जलजला, इसका मीनिंग भी आपको समझना है। हर चीज का कोशिश तो करनी है मीनिंग को समझने की। जिलजाल, जलजला, जैसे हमारा जो जमीन हिलती है तो उसको क्या बोलते हैं?
جب زمین ہلتی ہے تو اس کو ہم بولتے ہیں زلزلہ آیا. زلزلہ کا مطلب کسی چیز کا ہلنا. تو زمین کا ہلنا، اس کا ورڈ یوز کیا ہے یہاں پر زلزال، یعنی زور زور سے ہلانا کوئی چیز. تو زمین بھی ہماری ہلتی ہے بہت زوروں سے جب زلزلہ آتا ہے، رائٹ. تو یہاں پر ہم آج تھوڑا تلاوت کریں گے. سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آیت دیکھیں. اذا زلزلت الارض زلزالها. اذا نرمی والا، سختی والا، سختی والا، سختی کے ساتھ زلزلتی. یہاں زال نرمی کے ساتھ اور یہ زا جو ہے سختی کے ساتھ. تو اذا زلزلت الارض زلزالها، یہ بھی سختی والا، یہ زلزلہ کا ز ہے وہ سختی والا، یعنی سختی کے ساتھ پڑھنا ہے پورا دم لگا کر. زلزلہ دیکھیں، ایک تو جو زمین ہلتی ہے یہی اسی سے پتا چلتا ہے کہ یہ ورڈ کتنا سختی والا ہے. ہلانا، کسی چیز کو زور زور سے ہلانا. اذا زلزلت الارض، ارض مطلب زمین، اور ہلائی جاتی ہے، زلزل ہلائی جا رہی ہے ارض زمین. زلزالہا، ہا پرناؤن ہے. زلزلے، یہاں زلزلے کے لیے پرناؤن آیا ہا. جب زمین ہلائی جاتی ہے زوروں سے، زلزال زوروں سے. تو اب اس کو سمجھ کر اسی طرح ہمیں پڑھنا ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها، اذا زلزلت الارض زلزالها. نیکسٹ. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا. رو نہیں رو. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ، دو دوت کا دو موٹا والا، ارض اثقالها، قو حلق کے اندر. اس سا کو صحیح سے پروناؤنس کرو. اثقالها. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا، وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا. وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا. وقا حلق کے اندر سے. وقال الانسان، انسان کی نون اکفا ناک میں جائے گی آواز. کیوں؟ نون کے بعد سین آئی تو نون ناک میں جائے گی. اکفا رول، بلو کلر اکفا رول. انسان ما لها. وقال الانسان ما لها. اور قال، اور کہے گا کون؟ انسان، ہم، یعنی ہم. اور کہیں گا انسان ما لها. ما مطلب کیا، لہا اس کو کیا ہوا، یعنی یہاں کوشچن ہے یہاں پر. یعنی انسان پوچھے گا ارے اس زمین کو کیا ہوا، کیوں ہل رہی ہے یہ. وقال الانسان ما لها. اور انسان کہے گا ما لها، کیا ہوا اس کو، یعنی زمین جو ہل رہی ہے انسان اس وقت پوچھے گا کیا ہو رہا ہے اس کو، کیوں اتنی ہل رہی ہے یہ. وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها. یومئذ، یہاں پر دو زیر کے بعد تا لیٹر آیا، یعنی یہاں پر اخفا رول آیا. تو کیا کریں گے؟ زن کی نون ناک میں جائے گی. یومئذ تحدث،
अखबारहा, हर लेटर जो आप पढ़ते हो उसको गौर करना जरूरी है। मोटा बारीक, मोटा बारीक, मोटा तो मोटा ही होना चाहिए, बारीक तो बारीक होना चाहिए। और यही डिफरेंस हमारी अभी तिलावत में होना चाहिए, क्योंकि हम लोग सीख रहे हैं अभी। वरना हम लोग का कोई बारीक कोई मोटा कोई चीज होती नहीं थी, सब एक जैसे। राइट। हम जब कुरान तिलावत करते हैं पूरा साउंड सिस्टम हमारा एक होता है, एक लेवल का। लेकिन अब हम जो सीखने लगे हैं, मोटा बारीक हमारी तिलावत में नजर आना चाहिए। राइट। तो मैं जब भी कोई मोटी चीज आती है, मोटा लेटर आता है, मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर देखे, यहाँ पर मोटा क्या है? अखबार, रोहा, रोज रहा नहीं, अखबार रहा नहीं, अखबार रोहा। यौमइज़िन तुहद्दिसु अखबारहा। बाद में नेक्स्ट देखें, यानी यौमइज़िन मतलब उस दिन, यौमइन माइजिन, यौम मतलब दिन, उस दिन। तुहद्दिसु यानी ये जो हिल रही है जमीन, उस दिन की बात हो रही है क्या? तुहद्दिस मतलब बताना, खबरें बताना। अखबार, अखबार ना न्यूज। तो ये जमीन जब हिलेगी, हिलाई जाएगी जोरों से, उस दिन जमीन अपने पूरे खबरें बयान करने वाली है। मेरी इस जमीन के अंदर, जमीन के ऊपर क्या कुछ इंसानों ने किया, ये सब, ये तमाम खबरें ये जमीन अल्लाह को देने वाली हैं। सो वेरी इंपॉर्टेंट टू नोट हियर, यौमइज़िन तुहद्दिसु यानी बताना क्या? अखबार, न्यूज। ये जब जमीन हिलाई जाएगी उस दिन ये जमीन तमाम खबरें देंगी, हम इंसानों ने क्या किया जमीन पर। आगे, बिअन्ना रब्बका औहा लहा। बिअन्ना, नून शद्दा गुन्ना, ऑलवेज गुन्ना। बिअन्ना रब्बका, रब्बका नहीं, रो, रब्बका सिंपल का, रब्बका औहा लहा। ये हा हलक के अंदर और ये हा सीने से, ये दोनों हा का डिफरेंस आना चाहिए। एक हा हलक के अंदर से, सॉरी, हाँ हलक के अंदर से, और एक हा सीने से, सीने के अंदर से। बिअन्ना रब्बका औहा लहा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है? तो यहाँ पर नेक्स्ट लाइन है बिअन्न रब्बका, यानी बेशक जो रब है तुम्हारा, अव हालहा यानी अवहाल यानी हुक्म देगा। ये जमीन, लहा, हा किसके लिए है? प्रोनाउन हा किसके लिए है? जमीन, फेमिनिन वर्ड, जमीन फेमिनिन वर्ड, इसलिए हा आया। क्योंकि औरत जो भी है उसको ऑलवेज प्रोनाउन हा आएगा। तो जितनी चीजें फेमिनिन है उनको भी हाँ आएगा। तो ये प्रोनाउन जमीन की बात कर रहा है कि बिअन्न रब्बका औहालहा, यानी उस दिन तुम्हारा रब जो है ना, ये हुक्म देगा जमीन को, ऐसा करने के लिए कहेगा, हुक्म देगा अल्लाह। तो जाहिर है जमीन बात करेगी, बल्कि हर चीज बोल पड़ेगी, ये हम जानते हैं। कयामत के दिन अल्लाह जब, जिसको जो दुनिया में नहीं बोल रहा था, वो कयामत के दिन उसको अल्लाह गोयाई देगा, यानी बात करने की तौफीक देगा। और वो बात करके बताएगा कि इंसान ने क्या कुछ किया जमीन पर। ठीक है, यही यहाँ पर आया है, देखें। तो बी अन्न रब का, यानी तुम्हारा रब जो है ना, वो ही उसको हुक्म देगा, किसको? जमीन को, कि बात कर, अब बता सब कुछ। यौमइज़िन यसदुरुन
नासु अश्ताता यौमइज़िन, यहाँ कौन सा रूल आया? इदगाम। दो जेर के बाद या शद्दा, तो जी या में मिल जाएगा विद गुन्ना। यौमइज़िन, देखे जी नून आ रहा है नाक में। यौमइज़िन यस्दुरुन नासु, यफ मोटा सौ, यफ यस्दुरुन नून गुन्ना, यस्दुरुन नासु अश्ताता। तो यहाँ पर क्या है? ता अष्टा तन है, लेकिन हम लाम पर शद है, ता जाकर लाम को ज्वाइन करेगा। अष्टा तल, अष्टा तल्ली यूरो, अष्टा तल्ली यूरो, अष्टा तल्ली यूरो आमालहुम, आमालहुम यौमइज़िन यस्दुरुन नासु अश्तातन लियुरौ आमालहुम, यानी उस दिन यस्दुर यानी उस दिन, यौमइज़िन उस दिन, यानी जिस दिन जमीन हिलाई जाएगी, उसके बाद क्या होगा? यस्दुरुन नासु, लौट आएंगे लोग। कहां पर? यौमइज़िन उस दिन लौटेंगे तमाम लोग। नास यानी लोग, अश्तातल लियुरौ यानी क्या होकर? अलग अलग होकर। तमाम लोग जमा होने लगेंगे अलग अलग होकर। ताकि क्यों? क्यों? ताकि ली यूरौ यानी ताकि ली मतलब ताकि, यूरौ वो देखें। उस दिन लौटेंगे क्यों? ताकि वो देखें, ली यूरौ आमालहुम, यानी जो भी उन्होंने करके आया है वो तमाम वो देख सके, इसलिए लोग जमा होंगे उस दिन। अपने जो भी आमाल किए हैं वो देखने के लिए जमा हो जाएंगे उस दिन। यौमइज़िन यस्दुरुन नासु अश्तातल लियुरौ आमालहुम, उस दिन लौट आएंगे लोग अलग अलग होकर, अश्ताता यानी अलग अलग होकर, ताकि ली यूरव ताकि वो देखें अपने आमाल, अपने जो भी आमाल किए हैं जमीन पर, वो तमाम आमाल अल्लाह क्या है? उनको दिखाने वाला है। ये लोगों को दिखाने वाला है अल्लाह। ली यूरव आमालहुम, यानी वो अपने आमाल, अपने एक्टिविटीज जो करे हैं दुनिया के अंदर, वो देख लें। यानी वो दिन क्या होगा ये बयान आया है, देखिए कंप्लीट यहाँ पर। फिर फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, फमन म या पर जम करेगा, नून के नाक में नून जाएगी, इदगाम विद गुन्ना। फमन, देखें मई नून नाक में आ रही है। फमन यअमल, आइन की आवाज आनी चाहिए, यामल अमल, अमल आइन की आवाज। फमन यअमल मिस्काल, मिस्काल नहीं, काल नहीं, क़ा आ, मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, जर्र नरमी वाला जर्र, जर्रतिन, क्यों? नेक्स्ट लेटर इज ख, हलकी लेटर ख, इसलिए ये तिन जो है क्या होगी? क्लियर पड़े जाएगी। मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, यहाँ पर तनवीन के बाद या इदगाम आया, सो इदगाम विद गुन्ना, यानी नून नाक में आएंगी। खैरन यरा, फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा,
وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. وَمَن اگین ادغام، ما سے یا پر جمپنگ، نون ناک میں جائے گی، ادغام ود گننا. وَمَن يَعْمَلْ، عین کو نرمی سے لینا ہے حلق میں. وَمَن يَعْمَلْ، یا عمل نہیں، یا الف زبر یا نہیں، یا عین زبر تو یا عین حلق میں. وَمَن يَعْمَلْ مثقال، مثقال، کالا نہیں، مسکال نہیں، مثقال. دیکھیں کتنا موٹا پڑھ رہی ہوں میں. یو ہیو ٹو میک اٹ، آپ کو موٹا تو موٹا گول گول کرنا ہے، تو آپ کی آواز تلاوت کی چینج ہو جائے گی. ادروائز پہلے جیسے پڑھتے تھے وہی پڑھیں گے تو کیا فرق کیا رہے گا. تو میں اسی لیے نا جو بھی چیز موٹی ہے وہ میں بار بار بتاتی ہوں. دیکھیں فلاں چیز موٹی ہے. ابھی یہاں پر دیکھیں مسکال بولے تو کیسا لگتا، دیکھو مسکال نہیں اچھا لگ رہا. اگر اسی کو آپ بولو مسقال، مسقال ذرۃ، مثقال ذرۃ شرًا یرہ. یہاں پر اخفا آیا رول، تن کے جگہ پہ نون ناک میں جائے گی، اور یہاں پر نیکسٹ ادغام آیا، رو یا پر جمپ کرے گا ادغام گننا کے ساتھ. شرًا یرہ. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. تو دیکھیں رولز کے ساتھ پڑھنے سے کیسے ٹیون آتی ہے، دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے. دیکھیں آپ بھی اس طرح سے پڑھنے لگو گے آپ سمجھ جاؤ گے. تو بہت ضروری ہے کہ ہمیں تجوید آنی چاہیے. تجوید کے بغیر پڑھنا صحیح نہیں ہے، بلکہ ہم گنہگار ہیں. میں کلیئرلی بتاتی ہوں، میں لکا چھپی کا گیم نہیں کھیلوں گی. جو چیز ہمیں پڑھنی ہے اسی طرح سے پڑھنی ہے. کل کو آپ انگلش اسکول میں جاؤ اور پھر انگلش کیا بولتے ہیں، ریڈ انگلش بولتے ہیں ہم لوگ نا، جو ٹوٹی پھوٹی انگلش مارتے ہیں ہم لوگ. تو اس طرح سے آپ بات کرو جا کر کہیں بھی، تو آپ کو کیا بولیں گے لوگ، پاگل بولیں گے. بات نہیں آتی، بات کر رہی ہے، بولیں گے نہیں بولیں گے. تو پھر ہم عربک اس طرح سے پڑھیں گے نہیں. تو ہم تو نہیں، انڈینز تو نہیں، لیکن گلف عرب جو لوگ ہیں جن کی یہ زبان ہے وہ کہیں گے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. وہ ایک بار میں ہماری تلاوت کو سن کے بولتے ہیں کہ ہم کون ہیں. کیونکہ یہ میرا ایکسپیرینس میں بتا رہی ہوں. شروع میں جب مجھے عرب نے پڑھنے کو کہا تھا، یہ میرا ایکسپیرینس ہے، اور میں تب تک مجھے گمان بھی نہیں تھا کہ میں کیا پڑھ رہی ہوں، کیونکہ ہم نے جو سیکھا تھا وہی اسی کو سب کچھ سمجھا تھا. جب میں نے پڑھا، وہ بھی سورہ فاتحہ پڑھنے کو کہا اس نے صرف مجھے، میں نے جب پڑھا تو بیچارہ سنتے رہ گیا. اور پھر مجھے ایک بات بولا اس نے جو مجھے بہت ہی اچھی لگی، کہ یاسمین تمہیں تجوید سیکھنی ہے. پڑھتی ہو تم لیکن تمہاری تجوید غائب ہے. لیکن اس نے مجھے وہ نہیں کیا، بے عزت نہیں کیا. اس نے بس اتنا اس نے کہا کہ آپ پڑھتے ہو لیکن آپ کے پاس تجوید بالکل بھی نہیں ہے. تجوید کے بغیر کیسے عربی پڑھی جا سکتی ہے. تو دیکھیں انگلش کو بھی جب سیکھتے ہیں ہم، الفابیٹ سیکھتے ہیں ہم، اس کے بھی الگ الگ صفتیں ہوتی ہیں، نارمز ہوتے ہیں. ہر لینگویج کے نارمز ہوتے ہیں، کس کو کب کیسا پڑھنا، کیا کھینچنا، کس کو موٹا کرنا، کس کو باریک کرنا. اگر یہ چیزیں ہی نہیں سیکھیں گے تو ہماری لینگویج کیسی رہے گی. تو اسی وجہ سے میں کہتی ہوں جتنی جلدی پاسبل ہو تجوید کے رول سیکھو. چاہے کتنا بھی سلو پڑھو لیکن تجوید کے ساتھ تلاوت کرنا سیکھو. تو یہ دیکھیں میں یہاں پر جو پڑھ رہی ہوں، ابھی دیکھیں ہم ایک ایک آیت کو پڑھیں گے، آپ بھی ساتھ میں پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض زلزالها، اذا زلزلت الارض زلزالها.
وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ تو جہاں پر رکنا چاہیے وہاں پر رکی، جہاں پر کھینچنا چاہیے وہاں پر کھینچی، جہاں پر گناہ کرنا ہے وہاں پر گناہ کی، جہاں پر اکفا کرنا ہے وہاں پر اکفا ہوا۔ تو یہ رولز، یہ نارمز ہیں، یہ جس کو تجوید کہتے ہیں، یہ تمام رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں کہ کس طرح سے ہم تلاوت کریں اپنے رب کی زبان، یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی زبان سب سے پیاری زبان دنیا میں، اور وہ ہم سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ نے توفیق دی، اس کے لیے ہمیں اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہماری زندگی رہتے ہوئے اللہ نے توفیق دی کہ سیکھنے کو نصیب ہو رہا ہے۔ تو ہمیں محنت کرنی چاہیے، اپنے کلام ڈیلی بیسس پر پڑھو، بھاگ بھاگ کر مت پڑھو، ایک آیت، دو آیت، تین آیت پڑھو، لیکن تجوید کے رولز کو لگا کر پڑھو۔ اگر آپ پورا قرآن اگر ایک دو دن میں، تین دن میں پڑھو گے، اور دو تین دن میں تین آیات بھی پڑھو گے، دیر از اے ہیوج ڈیفرنس۔ تو اللہ کے یہاں پر کیا قبول ہوگا یہ ہمیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ اللہ کی زبان کو پڑھنے کا حق ہے، ایک طریقہ ہے، تو اس کو یوز کر کے ہمیں پورے حق کے ساتھ اس کی تلاوت کرنی چاہیے۔ نارملی ریفرنس کے لیے ہم جلدی پڑھتے ہیں، دیٹ از اوکے، لیکن جب اللہ کے سامنے باوضو ہو کر بیٹھ کر تلاوت کرتے ہیں ہم، تو تلاوت ہماری اس طرح سے ہونی چاہیے وتھ تجوید رولز، ادروائز یہ قبول نہیں ہوگا پڑھنا قرآن۔ جیسے کہ کہتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن کو لپیٹ کر، اگر کسی بھی طرح بھاگ بھاگ کر قرآن پڑھو گے تو قرآن کو لپیٹ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے منہ پر دے مارے گا آخرت میں کہ تم نے کیا پڑھا تھا، کیا پڑھ کر آئی ہو تم۔ تو یہ غنیمت سمجھو، بہت بڑی غنیمت سمجھو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے ہمیں سیکھنے کا۔ چلو آگے بڑھتے ہیں ہم۔ تو ہم نے ابھی کیا دیکھا، کس طرح سے تلاوت کرنی ہے دیکھا، موٹا باریک تمام رولز دیکھے، پھر میننگ بھی دیکھا ساتھ میں ہم نے۔ تو اب ہم اس کی تفسیر تھوڑا دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہاں پر سبھی کو سمجھ تو آ گئی کہ قیامت کا منظر پیش کیا گیا ہے۔ تو یہاں پر قیامت کے حالات اور انسان کا اپنا کیے ہوئے تمام اعمال کو دیکھنا ہے۔ تو یہی چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے کہ قیامت کس طرح سے ہوگی، اور پھر قیامت کے دن کیا ہوگا، اس کا تصور پیش کیا گیا ہے یہاں پر۔ ان شارٹ میں اللہ نے تصور پیش کیا ہے۔ تو قیامت کا عظیم زلزلہ،
یعنی ایک تو دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں نا زلزلے ہو رہے ہیں. ہاں کہیں ہوا افریقہ میں ہوا, امریکہ میں ہوا, کہیں کشمیر میں ہوا, کہیں ٹرکی میں ہوا. یہ زلزلے بہت ہی کیا بولتے ہیں, چھوٹے سے ہیں, چھوٹے چھوٹے زلزلے ہیں. لیکن اصل زلزلہ جو ہونے والا ہے وہ قیامت ہے. جس دن قیامت برپا ہوگی اس دن زمین کس طرح سے ہلا ماری جائے گی. تو یہ اس سورے کے اندر ہمیں ٹوٹل چیزیں بتائی گئی ہیں. اوکے دیکھیں دیکھیں, اذا زلزلت الارض زلزالہا, یعنی جب قیامت آئیں گی تو کس طرح سے زمین کو ہلایا جائے گا. اور تو یہاں پر جب پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا تو زمین اتنی ہلائی جائے گی, اس طرح سے ہلائی جائے گی, پورا بھونچال آ جائے گا زمین کے اوپر. اور تمام زمین یعنی پوری دنیا کی زمین ہل جائے گی پوری, یعنی لرزا جائے گی پوری. یعنی مشرق سے مغرب, جنوب سے شمال تک, یعنی ٹوٹل زمین ہل جائے گی. دیکھیں آج تک ہم جتنے دنیا میں زلزلے دیکھتے ہیں ٹوٹل کبھی ہلتی نہیں ہے نا. کہیں چھٹ پٹ ہل گئی تو کہیں چائنا میں ہل گئی تو کہیں جاپان میں ہل گئی, پوری نہیں, کبھی نہیں, کبھی نہیں ہوا آج تک. ہاں اس کا سیویرٹی کم زیادہ ہوتی ہے, یعنی اس کی جو میجرمنٹ ہوتا ہے زلزلے کا, اسکیل, جس اسکیل پر ان کو کاؤنٹ کرتے ہیں یہ لوگ, تو ہمیں بتاتے ہیں 3 کا, کبھی 6 کا, کبھی 7 کا. وہ ریچر اسکیل کے اوپر وہ لوگ میجرمنٹ بتاتے ہیں. تو اس سے ہمیں سمجھ آتی ہے کہ کتنا سیویئر زلزلہ تھا. لیکن قیامت کا زلزلہ ہم کسی بھی ریچر اسکیل کے پر ہم اسے کاؤنٹ نہیں کر سکیں گے. ایسا زلزلہ یہ ہوگا. تو تمام زلزلہ جب ہوگا تو کیا بچے گا, کیا ذرا غور کریں. ہماری آج زمین نہیں ہلتی بلکہ ہم تمام دنیا والے خوش خرم اس زمین کے پر بسے ہوئے ہیں. کوئی چیز ہل نہیں رہی ہے. تو یہ چیز ٹوٹ پھوٹ جائے گی اس دن, کوئی ایک چیز باقی نہیں رہے گی. تو اس کے بعد اس کے اوپر ایک آیت جو آئی ہے, کیا, بلا شبہ قیامت کا زلزلہ بڑی عظیم چیز ہے, یعنی اس سے بڑی کوئی چیز ہے ہی نہیں دنیا کے اندر. تو یہ سخت پریشان کن ہمارے لیے ہونی چاہیے, یہ سوچ کر کے اس دن زمین کیسے لرزا جائے گی, ہل جائے گی. اس عظیم زلزلے کی وجہ سے کیا ہوگا دیکھیں ابھی زمین کے اوپر, کسی کو کسی کی پڑی نہیں ہوگی. آج پھر بھی تھوڑا بہت دیکھتے ہیں نا, وہ کوئی تکلیف میں ہے کیا ہے ہم دیکھ سکتے آج. لیکن جب یہ سلسلہ شروع ہوگا تو کسی کو پڑی نہیں ہوگی کسی کی, سب کو اپنی پڑی ہوگی. میری جان میری جان, یعنی میں میری جان کیسے بچاؤں. بلکہ یہاں تک کہا گیا کہ دودھ پلانے والی مائیں اپنے بچے کو بھول جائیں گی. یعنی اس زلزلے کی شدت بتائی جا رہی ہے, وتھ ایگزامپل کہ مائیں جو اپنی جان دے سکتی ہیں بچوں کے لیے, وہ بچوں کو دودھ پلاتے پلاتے بچے کو چھوڑ دے گی, بھول جائے گی کہ اس کا کوئی بچہ بھی ہے. تو ایسی حالت ہونے جانے والی ہے اس دن, وہ اپنے بچوں کو بھول جائے گی. اور حمل والی جو ہے نا, پریگننٹ جو وومن ہوں گے, حمل والیاں ہوں گی, ان کے حمل گر جائیں گے اور انہیں پتا بھی نہیں ہوگا. ان کے حمل گر جائیں گے, وہ ڈر کے خوف کے مارے, اور اپنے ہوش اور آواز کھو دیں گے اس دن. اس کے بعد دوسری مرتبہ یہ تمام سلسلہ ٹوٹ پھوٹ جانے کے بعد دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا. تو کیا ہوگا پھر, جس قدر انسان جو تمام زمینوں میں گڑے ہوئے ہیں, جن کو دفنایا گیا ہے, بلکہ ہر چیز کو دفنایا گیا ہے زمین کے اندر, تو یہ سب زمین کیا کرے گی, اپنے اندر سے باہر پھینکے گی, ہر چیز کو باہر پھینکے گی. یعنی
इंसान अल्लाह सुब्हाना ताला के इज्न से, उसके परमिशन से, अल्लाह सुब्हाना ताला के हुक्म से सब लोग उठ जाएंगे, जमीन से बाहर निकल आएंगे। और इतना ही नहीं, ओनली लोग नहीं, बल्कि जमीन में जितना खजाना गड़ा है सब खजाना भी बाहर आ जाएगा। टोटल थिंग्स विल कम आउट। देखिए, वो अखरजतिल अर्दु अस्फालहा, यानी जितना जो बोझ जमीन के अंदर है वो जमीन निकालकर बाहर फेंक देगी, कचरे के जैसा। तो एक हदीस का बयान है, यहाँ पर एक हदीस मिलती है कि जमीन अपने जिगर के टुकड़े, सोना चांदी के बड़े बड़े सुतून, बड़े बड़े सुतून, यानी सॉरी, बड़े बड़े पहाड़ सोने चांदी के जो जमीन में गड़े हुए हैं, सब जमीन उगल देगी बाहर। तमाम चीजें होने के बाद एक कातिल क्या कहेगा मालूम है? जो कत्ल किया था दुनिया के अंदर, वो आकर क्या कहेगा मालूम है? ये तो वजह थी कि जिसकी वजह से मैंने कत्ल किया, यानी गुनाह किया मैंने बहुत बड़ा। यानी ये सोने चांदी की जो पिलर्स अभी ये उगल रही है जमीन, इनको देखकर एक कातिल बोलेगा, अरे यही तो चीजें थी जिनकी वजह से मैंने कत्ल किया दुनिया में। और एक जो रिश्ता रिश्ता काटने वाले हैं, जैसे हम जो अपने रिश्तेदारियां तोड़ते हैं आज दुनिया के अंदर, और कोई चीज हमारे पर गुजरती नहीं है, गरां गुजरती नहीं है, हमें कोई तकलीफ नहीं होती जब हम रिश्तेदारियां तोड़ते हैं, जिसको कहते हैं कटा रहमी, यानी रिश्तेदारियां तोड़ना। ये रिश्तेदारियां तोड़ने वाले भी उस दिन क्या कहेंगे कि इसके लिए मैंने रिश्ते नाते तोड़ा था, यानी माल के लिए। ये जो अब उगल रही है जमीन, माल पूरा बाहर, यही तो चीजें थी ना, मैंने दुनिया में क्या करी थी, अपने रिश्तेदारियां तोड़ी थी, कता किए थे, दुश्मनियां की थी। ये तमाम झगड़े इसी सोने चांदी की वजह से हुए थे। तो एक चोर आकर क्या कहेगा कि इसी की वजह से मैंने इनको चोरी करने के लिए मैंने क्या किया, इसके लिए मेरे हाथ को काटा गया था। मतलब अब जब ये बड़े बड़े पिलर सोने चांदी के बाहर उगलेगी जमीन, आप कोई भी उसको चाहेगा नहीं। ये सोना चीज, ये चांदी की चीज कोई कीमत ही नहीं होगी अभी उस दिन, कोई इसको छुएगा नहीं। ये कह कर वो अपने आप पर लान तान करेंगे, अरे इसी की वजह से मैं ऐसे बनी दुनिया में, इसी की वजह से मैंने रिश्तेदारियां तोड़ी, इसी की वजह से मैंने खून किया, इसी की वजह से मैंने चोरियां करी। और उस दिन कोई भी उस चीज को चाहेगा नहीं, छोड़ देगा वहीं पर, कोई नहीं पकड़ेगा उस सोने चांदी को। तो तो उस दिन जब होगा ये सिलसिला, तो इंसान हैरत जदा रहेगा और पूछेगा, अरे इसको क्या हो गया है,